خان صاحب نے یہ کوالٹی ہے پاکستان میں کہ اگر ان کی ایک کوالی لگے یا سو لگے کوئی بندہ یہ نہیں کہے گا اس کوالی کو پیچھے کر دو دوسری کو لگاؤ یار. ان کی آواز لوگ سنتے تھے جو بھی وہ گاتے تھے. بچپن میں میرے ماں باپ نے وہاں چھوڑ دیا, وہی میرے باپ تھے, وہی میرے دادا تھے, وہی میرے رہبر. سن 60 کی دہائی کے آخر میں پنجاب کے شہر فیصل آباد میں ایک قوال گھرانے سے تعلق رکھنے والے کم عمر نوجوان نے صوفی بزرگ سائیں محمد بخش المعروف بابا لسوڑی شاہ کے دربار پر نعتیہ کلام پڑھنے اور عارفانہ کلام میں قوالی کرنے سے اپنے فنی سفر کا آغاز کیا, اور وقت کے پہیے نے اسے دنیا موسیقی میں شہنشاہ قوال کا خطاب دلوا دیا. یہ کم عمر لڑکا اپنے سروں کی پختگی اور لے کی اٹھان میں اتنی مہارت رکھتا تھا کہ اسے سننے والے اس کے سحر میں کھو جاتے. قیام پاکستان سے قبل انڈیا کے شہر جلندر سے ہجرت کر کے آئے پٹیالہ گھرانے کے اس سپوت کا نام تھا نصرت فتح علی خان. آپ سن رہے ہیں بی بی سی اردو کی پوڈ کاسٹ اور میں ہوں سعد سہیل. نصرت فتح علی خان اس دور کے معروف قوال استاد فتح علی خان کے فرزند تھے. نصرت فتح علی خان نے بچپن ہی سے موسیقی کو اپنا جنون بنا لیا تھا اور صرف 10 برس کی عمر میں ہی وہ طبلہ بجانے پر کمال مہارت حاصل کر چکے تھے. 60 کی دہائی کے شروع میں ہی اپنے والد استاد فتح علی خان کی وفات کے بعد انہوں نے قوالی کی باقاعدہ تربیت اپنے چچا استاد مبارک علی خان اور استاد سلامت علی خان سے لینا شروع کی, اور 70 کی دہائی میں استاد مبارک علی خان کے انتقال کے بعد اپنے قوال گھرانے کی سربراہی کی. فیصل آباد کی مشہور جھنگ بازار کے ایک دربار سے اپنی فنی سفر کا آغاز کرنے والے اس ہیرے پر میاں رحمت نامی جوہری کی نظر پڑی, جو قیام پاکستان کے وقت سے ہی فیصل آباد میں گراموفون ریکارڈز کی دکان کے مالک تھے. ان کے نصرت فتح علی خان کے والد استاد فتح علی خان کے ساتھ پہلے سے مراسم تھے. نصرت فتح علی خان کے فنی سفر کی یادیں تازہ کرنے کے لیے میں نے میاں اسد سے گفتگو کی, جو رحمت گراموفون ریکارڈنگ سٹوڈیو کے مالک میاں رحمت کے صاحبزادے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ ان کے والد میاں رحمت نصرت فتح علی خان کے گھرانے کو 1960 کی دہائی سے جانتے تھے. نصرت فتح علی خان صاحب ہے, یہ ان کے پاس ہی گھر کے پاس کے دربار شریف تھا. لسوڑی شاہ صاحب کا بزرگ تھے کوئی, خیر وہ ابو سے ملاقات ہوگی ان کی تو ان کو لے آئے پھر ادھر اپنے ادارے میں, یہاں پہ آ کے ان کی ریکارڈنگ شروع کر دی. تو بس دن بہ دن پھر وہ اوپر جاتے گئے. تو غزل میں ان کی پہلے سن چرکے تھی, مٹی مٹی خوب تھی. قوالی میں ان کی گئی جاتا بچھڑے سجن دیا آئی ہیں, اس کے بعد علی مولا گایا انہوں نے, تو پھر تو بہت زیادہ ان کو بک اپ ہوا, چلے گئے اوپر کے اوپر چلے گئے, بہت زیادہ ان کو اس سے رہی ہے. میاں اسد کے مطابق استاد نصرت فتح علی خان نے قوالی سے قبل طبلہ بجانے کی تربیت حاصل کی تھی اور وہ بہت مہارت کے ساتھ طبلہ بجاتے تھے. خان صاحب اصل میں شروع سے ہی اچھا گاتے تھے, یعنی بچپن سے ہی اچھا گاتے تھے. بلکہ ایک دفعہ میں نے ان کا ایک چھوٹا سا بچپن کا واقعہ بھی سنا ہوا ہے ان کی زبانی اپنی خان صاحب کی, کہ کئی جگہ پہ نا کوئی پروگرام تھا تو وہاں پہ نا وہ ڈھولک بجانے والا نہیں تھا, تو خان صاحب بچے تھے چھوٹے, ان کے والد صاحب نے کہا آپ بجاؤ, تو انہوں نے اتنا اچھا وہاں پہ وہ طبلہ بجایا کہ وہ جو دوسرا سنگر تھا گانے والا اس کے بھی ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے. یعنی خان صاحب بچپن سے ہی ان میں تھی ایسی سکلز تھے ان میں. ایسے ہی ایک اور شخص الیاس حسین ہیں جو نصرت فتح علی خان کی جوانی سے ان کے شاگرد اور ان کی قوال پارٹی میں بطور پرومپٹ خدمات انجام دیتے آئے ہیں. واضح رہے کہ پرومپٹ وہ شخص ہوتا ہے جو کسی شو یا ریکارڈنگ کے دوران مرکزی قوال کے پیچھے بیٹھے کلام یا غزلوں کی کتاب تھامے قوال کو اگلے مصرے یاد کرواتا یا بتاتا ہے. 58 سالہ الیاس حسین نے ان کی یادوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا, ہمارے بزرگ بھی ان کو بزرگوں کے شاگرد تھے. میرا بابا جی ان کے بابا جی کا شاگرد تھا, میرے والد استاد فتح علی خان کے شاگرد تھے, اور میں خود نصرت فتح علی خان کا شاگرد ہوں. اس کے بعد میں نے اپنے بیٹوں کو راحت فتح علی خان کا شاگرد کروایا, استاد راحت فتح علی خان. نصرت فتح علی خان کی گائیکی کے مداح تو دنیا بھر میں موجود ہیں, مگر میاں اسد نصرت فتح علی خان کی شخصیت سے متعلق تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ ایک درویش صفت انسان تھے, انتہائی مخلص اور عزت دینے والے باوفا انسان تھے.
نصرت فتح علی خان صاحب بڑے شفیق انسان تھے، بلکہ فرشتہ صفت انسان کہیں تو وہ کم ہوگا، بہت اچھے انسان تھے، یعنی خوش اخلاق تھے، مہمان نواز بہت اچھے تھے، اور اپنی بات کی کمٹمنٹ وہ پوری کرتے تھے ریکارڈنگ جب ہوتی تھی، بلکہ ایک دفعہ دکان پہ بیٹھے ہوئے تھے کوالی کے لیے نا پروگرام ریکارڈ کرتا تھا ان کا، تو رحمت گراموفون پہ آئے تو ابو کے پاس تو نا ان کا کوالی کا کیسٹ تھا ریکارڈنگ کے لیے نا، تو وہ ان کے نا کچھ جو پچھلے ہم لوگ آنا وہ نہیں آئے، تو خان صاحب ان کا ویٹ کر رہے تھے، تو ابو نے پھر میرے والد صاحب نے شیخ احمد تلیف صاحب نے کہا خان صاحب آج آپ اکیلے ہی گائے، تو وہاں سے پھر انہوں نے خیر وہ کہا کہ میں کیسے اکیلے گاؤں گا، آپ غزل گائے، وہ جلدی جلدی میں غزل لکھوائے گی، سن چرکھے تھی مٹھی مٹھی کو اس طرح کی، تو وہ انہوں نے گائی، وہ شورا آفاق ہو گئی وہ کیسٹ۔ یہ واقعہ سننے کے بعد مجھے تجسس ہوا کہ ان کی عادات اور شخصیت کے حوالے سے مزید جاننا چاہیے، اور الیاس حسین سے بہتر ان کی طبیعت کون بتا سکتا ہے۔ طبیعت ایسی تھی استاد جی کی کہ میں آپ کو بتاؤں، ہماری غلطی کو بھی اگنور کر دیتے تھے، وہ گھر آ کر کہتے تھے بیٹا یہ آپ نے غلطی کی ہے، آئندہ نہ ہو، جھڑکتے نہیں تھے، گالی نہیں نکالتے تھے، نہ وہ ایسا کوئی کام نہیں کرتے تھے جھڑکی والا یا سختی والا۔ وقت کی پابندی کے حوالے سے بڑا بتایا گیا ہے کہ وہ وقت کے بڑے پابند تھے، اس حوالے سے آپ کوئی واقعہ دلچسپ سا بتانا چاہیں گے؟ وقت کے انہوں نے اپنے وقت کو، استاد نصرت فتح علی خان نے اپنے وقت کو ضائع نہیں کیا، وقت وہ ایسا تھا کہ پروگرام پہ جس کو وہ ٹائم دیتے تھے وہ ٹائم پر جاتے تھے، دوسرا جو ریاض تھا وہ ریاض تو چھوڑتے ہی نہیں تھے، پروگرام پہ آ کر بھی وہ ریاض ہی کرتے تھے، بس وہ ہر وقت ان کے پاس ہارمونیم ہوتا تھا، اگر کسی بڑے بڑے سے بڑے 8 گھنٹے کا یا 7-5 گھنٹے کا شو کیا نا تو واپس آ گئے تھے، آ کر انہوں نے یہ کیا کہ ہارمونیم میرے کمرے میں چاہ دو، جب ہم آرام کر کے ان کے کمرے میں جاتے تھے وہ اسی طرح وہ ہارمونیم پکڑ کر ویسے ہی ریاض کرتے رہتے تھے، جاتے رہتے تھے۔ نصرت فتح علی خان میں دیگر بہت سے فنکاروں کی طرح پیسے کا لالچ نہیں تھا، اور اس بات کی تائید میاں اسد اور الیاس حسین دونوں نے کی۔ میاں اسد کے مطابق اگر میاں رحمت نے انہیں کسی جگہ کوئی پروگرام کرنے کا کہہ دیا تو انہوں نے پیسوں سے متعلق نہ کبھی پوچھا نہ تقاضا کیا، بلکہ چپ کر کے پرفارم کیا۔ الیاس حسین کا کہنا ہے کہ جب 92 کے ورلڈ کپ کے بعد عمران خان نے شوکت خانم ہسپتال بنانے کا اعلان کیا تو اس کام کے لیے پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے انہوں نے نصرت فتح علی خان کے ساتھ مل کر یورپ اور امریکہ میں متعدد شو کیے، امریکہ یورپ کا ٹور کیا تھا وہ کینسر ہاسپٹل کے لیے، وہ استاد جی نے کوئی پیسہ نہیں لیا تھا، پورے مہینے کا ٹور تھا، 400 یورپ میں تھے، 4 امریکہ میں، اور بھی جہاں کہیں ہوتے ان سے پیسے نہیں لیتے تھے وہ۔ نصرت فتح علی خان کی آواز کے جادو سے شاید ہی کوئی بچا ہو، ان کی گائیکی کا سحر جہاں عام مداحوں کو اپنی گرفت میں لے لیتا تھا وہیں چوٹی کے گلوکار اور فنکار بھی ان کے سروں پر جھومے بنا نہیں رہ پاتے تھے۔ میرے بڑے بھائی تھے میاں ارشد جو کہ ریکارڈنگ انجینئر تھے، جنہوں نے سارا خان صاحب کو ریکارڈ کیا، جتنی اچھی کوالیاں ان کی، میاں ارشد صاحب نے اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، فوت ہو گئے کوئی 4-5 سال پہلے، ان کی شادی تھی کوئی 92 کے قریب قریب، تو وہاں پہ خان صاحب کو میرے والد صاحب نے شہید احمد علی صاحب نے سرینا ہوٹل میں بتایا کہ وہ تیرے واریاں سائیاں میں تیرے واریاں سنائے۔ بس وہ تیرے واریاں انہوں نے ایسا سنایا کہ میرا خیال ہے کوئی ہزاروں کی تعداد میں لوگ تھے کہ جو سب کے سب ہی شکتر رہ گئے کہ شہید احمد علی صاحب نے کیا گوایا اور انہوں نے کیا گایا، اتنا اعلیٰ قسم کا وہ تیرے واریاں سائیاں میں تیرے واریاں انہوں نے گایا، اور یہ تھا کہ وہ گا رہے تھے اور عطا اللہ آگے جھومر ڈال رہا تھا۔ میں نے الیاس حسین سے بھی پوچھا کہ ان کے مطابق خان صاحب کی بہترین پرفارمنس کون سی تھی۔ ایک شو میں ونود کھنہ، عمران خان، کھلاڑی وسیم اکرم، عاقب جاوید، یہ سارے کھلاڑی بھی تھے، سلیم ملک وغیرہ سب تھے، اور وہاں وہاں ایسی پرفارمنس ہوئی تھی کہ سب جھوم اٹھے تھے، اور بہت بہت بڑے انگریز بھی تھے۔ کوئی مخصوص قوالی جو تھی کس پہ سب سے؟ وہ خان صاحب وہ علی دم لنگ میں تھے، علی دم لنگ بہت اچھا لکھا ہوگا اپنے شو جو ہے، ریکارڈنگ چل بھی رہی ہیں اب، یوٹیوب سے نکال بھی سکتے ہیں۔ علی دم عمران خان نے آپ فرمائش کی ہے اسٹیج پر آ کر، علی علی دم مست کلندر مست مست، یہ اتنا سنتی تھی دنیا کے بہت ہی زیادہ۔ رحمت گراموفون کے مالک میاں رحمت کے بیٹے اسد کا دعویٰ ہے کہ آج بھی ان کے پاس نصرت فتح علی خان کے گانوں کی 50 گھنٹے کی ایسی نایاب ریکارڈنگز موجود ہیں جو کبھی بھی مارکیٹ میں نہیں آئیں،
وہ بتاتے ہیں کہ ان کے والد اور بڑے بھائی میاں ارشد جو اس کاروبار سے زیادہ منسلک تھے کی وفات اور رحمت گراموفون کمپنی ختم کیے جانے کے بعد سے تمام چیزوں کو بند کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ نصرت فتح علی خان نے موسیقی کو رنگ نسل مذہب اور زبان کی قید سے آزاد کر کے وہ جلا بخشی کہ ہر کوئی ان کے سروں دھنوں اور موسیقی کا دیوانہ ہو گیا۔ میرے والد صاحب کہتے تھے کہ سنسا کو نا عطا ہے، لوگ کلام تو سنتے ہیں، لوگ ان کی آواز سنتے ہیں، یعنی خان صاحب نے یہ کوالٹی ہے پاکستان میں کہ اگر ان کی ایک کوالی لگے یا سو لگے کوئی بندہ یہ نہیں کہے گا اس کوالی کو پیچھے کر دو دوسری کو لگاؤ، یار ان کی آواز لوگ سنتے تھے جو بھی وہ گاتے تھے۔ نصرت فتح علی خان کے ساتھ اپنے ذاتی تعلق کو یاد کرتے ہوئے الیاس حسین کہتے ہیں کہ میرا استاد ولیوں جیسا استاد تھا۔ دنیا دے وچ صدیاں بدھی جم دے رہن نکمے، دنیا دے وچ صدیاں بدھی جم دے رہن نکمے، تاں اک پاگاں والی مائی کم دا پتر جمے۔ وہ ایسا ہمارے ملک کو گفٹ ملا تھا کہ ہم تو بتا نہیں سکتے، جو ہمارا ساتھ بدل گزرا، جو انہوں نے ہمارے ساتھ پیار کیا، جتنا بھی کیا اتنا کیا کہ بس اب آپ آنسو بہا کر آپ کو بتا سکتے ہیں۔ جو میں بچپن سے ان کے پاس رہا، بچپن میں میرے ماں باپ نے وہاں چھوڑ دیا، وہی میرے باپ تھے، وہی میرے دادا تھے، وہی میرے رہبر۔ 16 اگست 1997 کو شہنشاہ قوالی کہلائے جانے والے استاد نصرت فتح علی خان 48 برس کی عمر میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ 23 برس گزر چکے ہیں مگر نصرت فتح علی خان کے بعد آنے والی نسلیں بھی ان کی قوالیوں پر آج بھی جھومتی ہیں۔ نصرت فتح علی خان کی زندگی میں رونما ہوئے مزید دلچسپ واقعات اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com، جہاں ہمارے ساتھی عماد خالق کا تحریر کرتا آرٹیکل موجود ہے۔